अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं। आपको लेटेस्ट खबर देते हैं जनाब के और ख़बर वही है पुरानी, लेकिन उसको मैं नए उसमें बताऊंगा कि पाकिस्तान की साइड से ये जो ईरान अमेरिका ये जो एक टेबल है जिसमें मुज़ाकरात चल रहे हैं, इसमें क्या मसाइल हैं, किस तरह के मसाइल हैं, क्या हो सकता है। पाकिस्तान के अंदर बहुत मोहतात तरीके से हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट हर पहलू को देखते हुए आगे बढ़ रही है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने एक ट्वीट की, उसको रीट्वीट कर दिया ट्रम्प साहब ने, उससे इस बात की तौसीक हुई। उसके बाद जो है ना बहुत सारे रूमर्स आए, बहुत सारी फ्लाइट्स हुई, बहुत सारी वीआईपी मूवमेंट्स हुई और फिर हमने देखा कि इस्लामाबाद के दो होटल्स की का जिक्र तस्करा हुआ। अच्छा, भूरबन का भी जो है ना ग्रुप्स में चलता रहा कि भूरबन पीसी में भी जो है ना कोई बहुत बड़ी मीटिंग और ये और वो चल रहा है और ऐसी सूरत हाल है और यूं है और वो है। अच्छा, अब इसके आगे की स्टोरी मैं आपको बताता हूँ कि ये है क्या। पाकिस्तान बिल्कुल इनिशिएट लिए हुआ है और पाकिस्तान मुसलसल राब्ते में है ईरान की हाई कमान के साथ, लीडरशिप के साथ, और जिनके बारे में कि जी खामिनाई साहब जो है, उनके जो बेटे हैं अली खामिनाई साहब जो मौजूदा है आयतुल्ला, ये जो उनसे ना इनकी अपना बहुत ज़्यादा आप कह लें कि इंजरीज हैं और इस टाइप की बात है। नहीं, ऐसा नहीं है, वो बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं, वो सारे चीज़ को जो है ना वॉच कर रही हैं, देख रही हैं, लेकिन इंतहाई सिक्योर हैं। और उनके बाद जो लोग हैं जो उनसे रब्ता करते हैं या उनसे सवाल जवाब करते हैं, वो तक तो पाकिस्तान से रब्ते में है, लेकिन डायरेक्टली नहीं है खामिनाई साहब। अच्छा, जिस तरीके से इसराइलियंस जो उनसे हैं और अमेरिकन ये ढूंढ रहे हैं कि उनका अता पता हो और हम वहाँ पे लीडरशिप को ख़त्म करें, तो वो बिल्कुल नाकाबिले एतबार है। और ये बात अमेरिकन को पाकिस्तानियों ने बिल्कुल कही है कि हम इस बात का भी रिस्क नहीं लेंगे कि इनके किसी बड़े फिगर को पाकिस्तान में बुलाएं और आपकी रेंज में लेके आएँ। अगर आप इस तरीके की कोई कार्रवाई पाकिस्तान में करेंगे तो हम बिल्कुल समझाना सामने से उसको कन्फर्ट करेंगे। कोई इस बात में ना रहे कि इंडिया की साइड से या अफगानिस्तान की साइड से या किसी भी साइड से। अफगानिस्तान में भी मतलब ये बात कही जा रही है कि वहाँ पर भी जो है ना इनके पास कुछ ठिकाने हैं जहाँ से फायर कर सकते हैं, जो इंतहाई नज़दीक पड़ता है। तो ये कोई हम इस किस्म की बर्दाश्त नहीं करेंगे, ना हम इस किस्म का कोई रिस्क लेंगे जब तक कि सारी श्योरिटी सामने नहीं आ जाती कि वहाँ यहाँ की कोई हम लीडरशिप जो उनसे है ना वो हम बुला लें और फिर उसके बाद जो है ना हमारे पर फायर हो, फिर हम जंग में आना हमारी मजबूरी बन जाएगी। अब वो किस साइड से आएंगे तो वो जो है ना मसला एक अलहदा हो जाएगा। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या। सऊदी अरेबिया को और ओमान, कतर, कुवैत, बस यूएई छोड़ के बाकी सबको बताया गया। उन्होंने भी इस बात का इजहार किया कि भाई आप हर सूरत में जंग को जो है ना रुकवाएं और मुस्तकिल तौर पर रुकवाएं। ये 6 महीने 4 महीने का जो नुकसान है, ये सबसे ज़्यादा जो है ना ये मिडल ईस्ट को होगा कि 6 महीने में पता नहीं क्या हो जाएगा एकदम। वैसे ही लोग जो है ना यूएई में तैयार बैठे हुए हैं कि बस जो है ना एक दफ़ा हालात अच्छे हों और हम अपने जो है ना एसेट्स उनको लिक्विड करके और यहाँ से अपना लिक्विड लेकर चलें। ये एक आम रुझान है। ये अंदर खाने भी जो है ना कुछ बहुत ज़्यादा ट्रेड करने की कोशिश हो रही है, लेकिन हो नहीं पा रहे हैं। आप कह लें फ्रीज्ड हुआ हुआ है, रेट ही नहीं बन रहा। प्रॉपर्टी का बिलखसूस जो है ना बैरियर टाउन यानी कि मलक रियाज साहब भी बड़े इस वक्त में प्रॉब्लम में है। अब अगली बात बताते हैं कि पाकिस्तान कर कैसे रहा। पाकिस्तान की जो आप समझ लें कि जून के अंदर जब जंग हुई थी अमेरिका, इसराइल और ईरान की, तो उस वक़्त में भी हमने ये देखा, इसराइल और अपना ईरान की कह लें, उस वक़्त में भी हमने देखा कि ईरान का जब रडार सिस्टम ख़राब हुआ ना, तो पाकिस्तान ने हेल्प की थी और पाकिस्तान ने उसको ओपन करवाया था। तो ईरान के साथ आप ये कह सकते हैं कि ईरान के साथ पाकिस्तान के कुछ इस तरीके से राब्ते हैं कि जो दुनिया के किसी के साथ नहीं है। पाकिस्तान ने ये फैसिलिटी जो उनसी है ना, ये जो आप कह लें चैनल, वो ईरान के साथ बनाया हुआ है।
اور اس کے اندر جو ہے نا بات تو ہوتی ہے لیکن ایریا جو ہے نا نہیں پتہ لگتا. انہوں نے میکینزم کچھ اس طرح کا بنایا ہوا ہے اور بڑے طریقہ کار کے ساتھ کرتے ہیں. اسی لیے امریکنز اور دیگر بھی جو ہے نا وہ مجبور ہیں کہ پاکستان کا ہی چینل لیں. ہاں پاکستان صرف یہ کر رہا ہے کہ ایران کی بات امریکنز کے ساتھ شیئر کر رہا ہے اور امریکنز کی بات ایران کے ساتھ شیئر کر رہا ہے. اور یہ جو فرنٹ پہ آئے ہوئے ہیں نا کہ 15 مطالبات اور 6 مطالبات اور 4 مطالبات اور 5 مطالبات، یہ بالکل جو ہے نا بے معنی سی ہیں. جو اصل ٹاک ہو رہی ہے وہ انٹرنلی ہو رہی ہے. اب وہ کیا ہے اس کے بارے میں مجھے نہیں پتا، لیکن بالکل بنیادی طور پہ بالکل صحیح چل رہی ہے. جو پاکستان کے اندر امریکنز آئے ہوئے ہیں، بہت ساروں نے نام لیے بتایا. میں نے اسی وقت آپ کو بتایا تھا کہ جو لوگ آئے ہوئے ہیں وہ جو بڑے بڑے ہیڈز ہیں، ٹھیک ہے، کافی سارے ڈپارٹمنٹس ہیں، سی آئی اے نہیں ہے اور بہت سارے ہیں، ان کے جو ہے نا دائیں بائیں یعنی کہ انتہائی پاورفل بااعتماد لوگ وہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. امبیسی میں ہیں اور دیگر جگہوں پہ ہیں. یعنی کہ ایک امبیسی کہہ لیں، امبیسی میں اتنی جگہ نہیں ہے، تقریباً 1200 بندے کے رکنے کی جگہ ہے. لیکن یہ جو ذرا ہائی پروفائل ہوتے ہیں نا، یہ اس طریقے سے امریکن امبیسی کی میں بات کروں، بہت اسلام آباد کی سب سے بڑی امبیسی امریکن امبیسی ہے اور بہت بڑا رقبہ ہے ان کے پاس. تو یہ تقریباً 1200 بندے کی رکنے کی وہاں پہ جو ہے نا گنجائش ہے. اس کے علاوہ بھی جو ہے نا انہوں نے جگہیں لی ہوئی ہیں جہاں پہ بہت بڑا جو ہے نا ایک سیٹ اپ لگا ہوا ہے. لیکن اس کا مقصد جو جاسوسیاں وہ خود کرتے رہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم چیمپئن ہیں، ہمیں کوئی نہیں روک سکتا، تو وہ کرتے رہیں. لیکن پاکستان کا اپنا ایک میکینزم ہے. پاکستان ہو سکتا ہے کہ ادھر بھی بہت اچھی کنڈی ڈالے ہوئے ہو، واللہ عالم، اور پاکستان کی ذمہ داری ہے اور پاکستان کو ڈالنی چاہیے، اور پوری دنیا کے اندر یہ سب کچھ ہوتا ہے. اب ہو کیا رہا ہے؟ یہی ہو رہا ہے کہ مذاکرات مسلسل چل رہے ہیں. کیا یہ بریک تھرو ہوگا؟ کوئی اس ایسے معاملات ہوں گے؟ یہ ایسے ویسے نہیں ہوں گے. پلس اب آخر میں آ کے وہی بات کہ میں نے آپ کو F-35 کے گرنے سے پہلے ہی آپ کو اطلاع دی تھی، تو یہ بھی میرے پاس کوئی میجک نہیں ہے. یہی جو چل رہی ہوتی ہیں کہ جی یہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے، وہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے، وہاں پہ سے ایسا چلا گیا. لیکن بنیادی طور پہ تو مجھے پراپرلی اس بات کو سمجھنا بھی نہیں آتا. لیکن جو چھوٹی چھوٹی موٹی موٹی ہوتی ہیں وہ میں پڑھ لیتا ہوں، دیکھ لیتا ہوں، تو پھر وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا، تو ڈسکس ہو رہی ہوتی ہے. تو ابھی میں نے آپ کو جو 2 F-16 کی دی تھی، اب وہ F-18 آئی ڈونٹ نو کس طرح کا ہوتا ہے. F-18 زیادہ کوئی معلومات نہیں ہے، اور دوسرا کون سا ہے یہ بھی نہیں پتا. لیکن خبر یہی تھی. اب اگلی خبر جو ہے نا، جو میں آپ کو دے چکا ہوں پہلے، وہی ہے کہ کچھ اور میزائل ہیں. سائز چھوٹا ہے، رینج بہت زیادہ ہے، تباہی بھی بہت اچھی پھیلاتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، ابھی تک اس کا یوز جو ہے نا سمجھ میں نہیں آتا. لیکن وہ سرفس ٹو سی جو ہے نا وہ اس کے ہیں، شپس وغیرہ کو کے لیے ہیں، اسپیشل ہے. تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ تماشا کتنا لگتا ہے. لیکن ان کا کنٹرول بھی جو ہے نا وہ بڑا، اس کے جو پاس ورڈز وغیرہ ہیں وہ بھی جو ہے نا ملنا وقت پہ، یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے. وہ اس طریقے سے نارمل نہیں ہوتا ہے، یعنی کہ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں. یہ بڑے ٹیکنیکل جو ہے نا ویپنز ہوتے ہیں. ابھی جو ہے نا جو سرفس ٹو ایئر میزائل ہے جو ایران نے ابھی، یعنی کہ آپ نے کہہ لیں کہ 4 جو ہے نا ہٹ کی ہیں. پہلے بھی جو کیے ہوں اس کا مجھے نہیں پتا. پہلے ان 4 سے پہلے جو ہے نا 16 کلیم ہو رہے تھے، اور اس کو دنیا ساری کر رہی تھی کہ بھائی ہاں یہ شاٹ ڈاؤن ہوئے ہیں. تو ابھی جو صورتحال ہے کہ کیا نئی لاٹ پہنچی ہیں کہ نہیں پہنچی، وہ ابھی تک جو ہے نا مجھے کوئی تصدیق نہیں ہو پا رہی. جیسی تصدیق ہوگی کہ پہنچی ہے یا نہیں پہنچی یا کس مقدار میں ہے، تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ فوری شیئر کروں گا. نیوز ابھی تک یہی ہیں. باقی یہ جو پاکستان کے اندر یہ جو تماشا لگا ہوا نا پی ٹی آئی کا، یہ گند، یہ آپ سمجھ لیں کہ پاکستان کے لیے زہر ہے، انتہا درجے کا زہر ہے. اس کو بہت گندے طریقے سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ڈیل کر رہی ہے. یہ اتنا گندا زہر ہے، اس کو ایکسٹرا آرڈنری جو ہے نا اس کے اوپر ہاتھ رکھنے کی ضرورت ہے. اور اگر ایسا نہیں کریں گے تو اتنا بڑا نقصان ہوگا کہ جو تصور سے بھی باہر ہے. یہ ظاہراً اتنا چھوٹا سا ہے، لیکن اس سے جو دماغ ہے نا وہ کس طریقے سے کنٹرول ہوتے ہیں اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. یہ ایک بہت بڑا میتھڈ ہوتا ہے، یہ ایک سائنس ہے
جو کہ پاکستان کے اندر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں سمجھتے ہیں کوئی بات نہیں، ہم اپنے طریقے سے ڈیل کر لیں گے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے ٹٹوؤں کو کہ یہ ہو کیا رہا ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.